क्रैक डाउन करें। ये क्योंकि हमारी अगली नस्लों का सवाल है। और पहले तो मंशियात चर्च वर्स होता था और अब ये आइस माइस और इस तरह की बड़ी सीरियस चीज़ें आ गई हैं। और इसी आइस के अंडर इन्फ्लुएंस पर लोग और क्राइम भी करते हैं। तो एक तो इसके ऊपर ज़रा थोड़ा तवज्जो दें। और दूसरा, बाय एंड लार्ज आपने एक इशू बताया कि पुलिस के सहूलियात, उसके लिए मेरा अलहदा सेशन है पुलिस के साथ। और मैं चूँकि मैं केपी पुलिस में 12-13 साल सर्व किया है, यहीं से मैंने अपनी पुलिसिंग सीखी। एएसपी भी यहीं पे था पेशावर में, स्वाबी में भी था, फिर एसपी था, फिर डीपीओ 3-4 ज़िले मैंने केपी में किए, फिर एफआईए में भी मैं यहीं पे सर्व किया। और इसके अलावा पंजाब पुलिस में मैंने किया, तो वहाँ पे जो अभी मैं इनको बता रहा था कि जो ज़िलों की नफरी है वो 2000 है, 2200 है, और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह 3600-3700 ज़िले की नफरी है। तो जब हमने ज्वाइन किया 20-25 साल पहले सर्विस, तो जो पुलिस का सबसे बड़ा मसला होता था कि जी हमारे पास नफरी की कमी है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम नफरी के लिहाज से वो अब मैंने बिलखुसूस मालाकंड के तमाम ज़िलों को मैं देख रहा हूँ। मुझे नहीं पता अभी केपी के बाकी अजला की क्या पोजीशन है, लेकिन मालाकंड के अजला में छोटे से छोटे ज़िले के पास भी 2500, 3000 और 3500 तक नफरी है, जो कि बहुत ज़्यादा है। और वो ऐसा है कि उस पे हम नहीं कह सकते बीइंग पुलिस एस डीपीओ और एस डीपीओ और एसएचओ कि जी हमारे पास नफरी की कमी है। मैं आपको बताऊं, 2 महीने पहले 3 महीने पहले मैं आरपीओ रावलपिंडी था, और वहाँ पर अटक कितना बड़ा ज़िला है, उसकी तहसीलें इतनी बड़ी हैं जितने ये ज़िले नहीं हैं, और उसकी टोटल नफरी 2200। इसी तरह चकवाल, जेलम, बल्कि पिंडी की जो नफरी 6000 है और हमारे स्वात ज़िले की नफरी 7000 है। और पिंडी में देखें ना, और भी मसाइल हैं वहाँ पे। दिन में 4-4 मर्डर हो जाते हैं, 5 डकैतियाँ हो जाती हैं, 6 रॉबरियाँ हो जाती हैं, और इसी तरह स्ट्रीट क्राइम है, गाड़ियाँ चोरी का है, और ज़्यादा सिक्योरिटी के मसाइल हैं वहाँ पे। जो प्रोविंशियल और जुडिशरी के जो हमारे मशरान हैं वो आते जाते रहते हैं, उनकी सिक्योरिटी में भी नफरी लगती है। लेकिन यहाँ पे उस लिहाज से इतना पुलिस का मैंडेट इतना हैवी नहीं है। तो आई वुड अगेन डीपीओ साहब से कहूँगा कि जो आपके पास ये रिसोर्सेज हैं, इसको बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें, ताकि जो पब्लिक के बेसिक मसाइल हैं क्राइम के लिहाज से और ये जो मंशियात के लिहाज से, जिस तरह सदर साहब ने कहा कि पिक पॉकेटिंग भी होती है बाज़ारों में, फाशी के भी हैं, मौलाना साहब ने कहा, इमरान साहब ने भी एक दो इश्यूज स्पेशली जो बाज़ार में सीसीटीवी कैमरास और फिर उसकी पीछे प्रॉपर टीम्स हों जो कि उसकी जो आउटपुट आती है उसको अच्छे तरीके से पुलिसिंग की जो इन्वेस्टिगेशन है उसके में इस्तेमाल किया जा सके। तो ये इंशाल्लाह हम करेंगे। बाकी मैं 2-3 चीज़ें आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। एक तो आपने कहा ना ओलिस एंड पुलिस, ये दोनों साथ हैं और हम आप ही की सर्विस के लिए। पुलिस फोर्स नहीं है, पुलिस एक सर्विस प्रोवाइड करने का डिपार्टमेंट है। और अगर आप मुतमईन नहीं हैं तो हमारी तमाम काविशों का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि पब्लिक पहले है और उसकी सर्विस के लिए, उसकी जानो माल की हिफाजत के लिए पुलिस होती है। और अगर हम वैसे ही अपने दफ्तरों में बैठ के पुलिसिंग करते रहें तो उसका कोई फ़ायदा नहीं जब तक कि आप मुतमईन ना हो। और इस लिहाज से आप ही ने हमारी आंखें और कानें बनना है। और जो पिछले कुछ सालों में आपने देखा ना, इक्का दुक्का कोई शरपसंदी, शरंगेज़ी, दहशत गर्दी इन्हीं इलाकों में थी। और देखे ना, रोज़गार रुक गया, लोगों का चलना फिरना महदूद हो गया। यार नीचे बाज़ार तिमरगरा नहीं जाएंगे, पता नहीं वहाँ पे कोई और मसला ना हो जाए, ये ना हो जाए, बच्चे स्कूल जाना कम हो गए, बच्चियां स्कूल जाना कम हो गई। तो एक पूरा एक किस्म का आपका मुस्तकबिल के जो इंडिकेटर्स हैं वो सारे हर लिहाज से तंगी हुई। लेकिन आप लोग उठ खड़े हुए और फिर पुलिस ने, सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक आपके साथ होके
شانہ بشانہ ایک جو بدامنی تھی اس کو شکست دی. علماء کا بڑا کردار رہا اس کے اوپر, اچھا اور صحیح اور ٹرو اسلام انہوں نے ہائی لائٹ کیا. تو اب الحمدللہ امن ہے, لیکن میں وہی آپ سے کہوں گا کہ آپ نے ہی اس میں اگر آپ کو کہیں پہ کوئی شکایت نظر آتی ہے, آپ کی نظر میں کوئی ایسی چیز آتی ہے کہ جو مستقبل کے امن کو خراب کر سکتی ہے, تو آپ ضرور ڈی پی او صاحب کے نالج میں لائیں, آپ میرے نالج میں لائیں, سوات میں جب آئیں ضرور میرے دفتر میں میرے ساتھ چائے کباب پیئیں. اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. جب ایک دور ضلع کا کوئی مشر, کوئی عالم, کوئی بزنس مین, کوئی ڈی آر سی کا ممبر آتا ہے, بے شک میرے ساتھ 20 منٹ ہی بیٹھے, وہ پورا مجھے ضلع کا ایک قسم کا پوری معلومات مل جاتی ہے. تو وہ معلومات ایک تو ڈی پی او صاحبان سے میری روز بات ہوتی ہے, ظاہر یہ بھی بتاتے ہیں, لیکن علاقے کے لوگ بھی اور جب بتاتے ہیں تو وہ پکچر کلیئر ہوتی ہے. تو آپ ضرور جب بھی سوات آئیں تو میرے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں, میرے ساتھ ضرور مجھے ٹائم دیجیے گا تاکہ آپ سے حالات معلوم کروں. ابھی یہاں پہ موسم ظاہر کھل رہا ہے, اور اس میں میں پولیس والوں سے ابھی بھی بات کر رہا تھا, اس کے بعد بھی میری کرائم میٹنگ ہے, تو ہم نظر خصوصی طور پہ رکھیں گے, اسپیشلی یہ جو پہاڑی علاقے ہیں, کچھ اپر دیر سے جو آتے ہیں, براول اور اس لحاظ سے جو ہمارے ہیں, وہاں پہ کوئی اس طرح کا کوئی ایلیمنٹس نہ آئیں. آپ نے بھی نظر رکھنی ہے, اور تاکہ ہم مل کے نہ صرف کرائم کو بلکہ اس طرح کے بھی جو ایلیمنٹ ہیں ان کو کریں. میرے لیے سب سے اہم پریارٹی امن ہے, اور اگر امن ہوگا تو باقی سارے کرائم فائٹنگ بھی ہوگی. اور پولیس کا جو ایک بیسک جو سروس ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ کوالٹی آف لائف امپروو کرتی ہے. اگر آپ کے بازار میں ٹریفک ٹھیک چل رہی ہے تو آپ کی کوالٹی آف لائف امپروو ہوتی ہے. اگر آپ جان و مال کہ اس ذہن کے ساتھ کام کر رہے ہیں کہ میرے ساتھ کوئی زیادتی کرے گا تو پولیس ہے, تو مینز پھر آپ جب بالکل سکون کے ساتھ اپنا کاروبار کرتے ہیں, اپنا کام کرتے ہیں, تو آپ کی کوالٹی آف لائف امپروو ہوتی ہے. تو اس کو آپ ہلکا نہ لیں کہ یہ کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ ہے کہ جب ہمارا کوئی لانجا ہی ہوگا تو تھانے جائیں گے. نہیں, آپ کے بچے بھی جو اسکول, آپ کے پوتے بھی جو اسکول آرام سے جاتے ہیں, تو وہ اگر پولیس ایکٹیو ہوگی تو وہ جائیں گے, اگر ہم لوگ سست ہوں گے تو وہ نہیں جائیں گے. تو ہماری آپ نے اصلاح بھی کرنی ہے اور ہماری رہنمائی بھی کرنی ہے. اور پھر جو چیئرمین صاحب نے بڑی اچھی بات کی, 2-3 دفعہ انہوں نے ذکر کیا کہ عوام نے بڑا لیڈنگ رول لینا ہوتا ہے, سارا پولیس پہ نہیں چھوڑ. اور وہ کہتے ہیں نا کہ بعض دفعہ پولیس کسی گناہ گار کو بھی پکڑتی ہے اور ٹھیک پکڑتی ہے. سارے کام تو اچھی زبان سے نہیں ہوتے, اچھی باتوں سے نہیں ہوتے, گرفتار بھی کرنا پڑتا ہے, انویسٹیگیٹ بھی کرنا پڑتا ہے, انٹروگیٹ بھی کرنا پڑتا ہے. تو ایسے لوگوں کو سپورٹ کرنے آپ بالکل, میری یہی ہوگی کہ ان کو نہ کریں. ایسے لوگوں کو جو کہ منشیات فروش ہے, اور پھر میں پولیس والوں کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو منشیات پیتا ہے وہ تو مریض ہے, وہ تو وکٹم ہے. ان کو پکڑنا چاہیے جو بیچتا ہے, جو سپلائر ہے, کیونکہ یہ اور اس طرح کے بھی کئی جگہوں پہ, ظاہر ہے میں بھی کے پی میں یہیں پہ میں نے ضلع کیے, ایسے بھی لوگ پکڑے تو لوگ آ جاتے ہیں, جی لگ میں مہربانی ہوئی کئی موسرا. تو یہ کم از کم جو حق اور سچ, اور اس میں ہم ہماری آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی. اس پہ ہم کریک ڈاؤن کریں گے. میں نے آلریڈی شروع میں ابھی ضلعوں کی انسپیکشن کر رہا ہوں, لیکن اس کے بعد ظاہر ہے ٹارگٹس بھی میں نے سیٹ کیے ہیں. اور اس لحاظ سے آپ انتہائی خوش قسمت ہیں کہ ہمارے طارق صاحب از ون آف دی ویری کمپیٹنٹ پولیس آفیسر ماشاء اللہ, اور ہر لحاظ سے, کام کے لحاظ سے بھی, اور ان کی اوور آل آنیسٹی کے لحاظ, انٹیگریٹی کے بھی لحاظ سے از ون آف دی بیسٹ آفیسر ماشاء اللہ. تو آئی ایم شیور کہ یہ اپنے جو ریسورسز ہیں بہت اچھے طریقے سے امپلائی کریں گے. میں عید کے بعد, رمضان کے بعد دوبارہ بھی چکر لگاؤں گا, اور پھر آپ لوگوں کو دوبارہ تکلیف دوں گا. آج کا صرف مقصد یہ تھا کہ آپ سے ملنا, اور آپ کو ایک قسم کا آپ کی جو بیسک جو آپ سے ہماری امیدیں ہیں اس کو ہائی لائٹ کرنا, اور سوات جب آئیں تو آپ کو انوائٹ کرنا کہ آپ نے جب ادھر آئیں گے تو ضرور آپ نے چکر لگانا. اور آخر میں ایک دو پھر میں انتہائی خوشی ہوئی یہاں پہ ڈی آر سی کی جو اوور آل پرفارمنس ہے, 4000 آپ نے کہا کہ کرائی تھی. میں تو
مجھے یاد ہے 2008 میں ڈی پی او ہری پور تھا، تو اس وقت ہم نے ایک انیشیٹو شروع کیا، اور شروع میں ظاہر ایشوز بھی ہوتے تھے، لیکن بڑی اچھی اس کی فیڈ بیک آئی، اور پھر 2014 میں پھر جا کے خیر اس وقت میں چلا گیا تھا پنجاب پولیس، لیکن یہ ہے کہ بعد میں ہوئی، اور پھر یہ اتنی اچھی سکسیس سٹوری کہ کئی چیزیں ہیں وہ پولیس جرگے قانوناً نہیں کر سکتی،